عبقری دالچ کے معزز ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عبقری نالچ آپ کا اپنا چینل ہے جہاں زندگی میں پیش آنے والے مسائل اور مشکلات کا حل قرآن و حدیث کی روشنی میں پیش کیا جاتا ہے۔ اس چینل پر آپ کو مستند وظائف، دعائیں، ٹوٹکے اور آزمودہ تجربات کی ویڈیوز ملیں گی۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہماری ویڈیوز آپ کو یوٹیوب پر نظر آتی رہیں تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد گھنٹی کے نشان پر کلک کر لیں۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اگر آپ کا قد چھوٹا ہے اور آپ اس سے بہت پریشان ہیں تو کیسے اپنے قد کو بانس کی طرح لمبا کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین، قد کا چھوٹا ہونا بہت بڑا عیب سمجھا جاتا ہے۔ ہر کام اللہ کی قدرت، حکمت اور مرضی سے ہوتا ہے۔ اللہ جس کو چاہتا ہے قد بڑا اور جس کو چاہتا ہے قد چھوٹا رکھتا ہے۔ لیکن جہاں اس دنیا میں بیماریاں ہیں، وہیں اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بیماریوں کا علاج بھی رکھا ہے۔ انسان کو اپنی عقل و فہم کو استعمال کرتے ہوئے بیماریوں کا علاج تلاش کرتے رہنا چاہیے۔ آج جتنی ادویات اور علاج دنیا میں ہو رہے ہیں، سارے اسی عقل و فہم سے انسان نے بڑی محنت اور تجربات کے بعد حاصل کیے ہیں۔ چنانچہ بہت سے دانا لوگوں سے یہ سنا ہے کہ قد میں اضافے کے لیے آپ بانس کی جڑ کھانے میں استعمال کریں۔ بانس کی جڑ گرم ہوتی ہے۔ بانس کی جڑ نکال کر اسے سائے میں خشک کریں اور پھر اس کا سفوف بنا لیں اور کسی بوتل وغیرہ میں سٹور کر لیں۔ اس کے بعد گھر میں کچھ بھی بنائیں، بانس کی جڑ کا سفوف ایک یا دو چٹکی اس میں ڈال دیں۔ انشاءاللہ بانس کی طرح آپ کا قد بھی بڑھے گا۔ ہم نے اپنے بڑوں سے یہی سنا ہے۔